السلام علیکم ویورز, آج ہم اس ویڈیو میں جس بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے کینوڈ کا ای اسمارٹ پلس 1838 ماڈل ہے اس کا. یہ ایک انورٹر اے سی ہے ڈیٹن کے اندر. تو آج ہم لوگ اس بارے میں بات کریں گے, اس کے فیچرز وغیرہ, پرائس وغیرہ کے اور کولنگ کے حساب سے, اور یہ کتنی دیر میں اپنے ایمپیئرز وغیرہ ڈاؤن کرتا ہے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا, اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا گیا تو اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ آنے والی ہر ایک نئی ویڈیو سے باخبر رہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. تو دوستو, یہ کینوڈ کا ایک ہائی اینڈ ماڈل ہے جو کہ یہ 75% انرجی سیونگ کے اندر ہے. کینوڈ اس کو 7-star اے سی کنسیڈر کرتا ہے. سیم اسی کے اندر آپ کو 75% کے اندر اس کے دوسرے ماڈلس دیکھنے کو بھی ملیں گے, جیسے کہ یہ گرے کلر کے اندر ہے, یہ بھی ایک 75% کے اندر ہے, لیکن یہ اسٹینڈرڈ انڈور اور اسٹینڈرڈ آؤٹ ڈور کے ساتھ دیکھنے کو آ جائے گا. اور یہ جو اس کے اندر ہے یہ ایک ذرا بگ انڈور کے اندر آئے گا اور بگ آؤٹ ڈور کے اندر آ جائے گا. اس کا نارمل ایئر کنڈیشن سے آؤٹ ڈور ذرا بڑا ہے, اور آؤٹ ڈور بڑے ہونے کا فائدہ یہ ہے کہ جلدی کولنگ کو پوری کرتا ہے, جس سے جتنا اس کا کنڈینسر بڑا ہوگا اتنی جلدی ہیٹ کو لاس کرتا ہے اور اتنی جلدی کولنگ کو پورا کرتا ہے. دوستو, یہ اے سی لو وولٹیج اسٹارٹ اپ ہے, آپ کے کم وولٹ ہوں گے, جیسے 150-55-60 کے راؤنڈ وارڈ آپ کے وولٹیج ہوں گے تبھی آپریشن کرے گا, مکمل کام کرے گا. اور یہ ٹی 3 ٹیکنالوجی میں بنایا گیا اس کا کمپریسر ہے. اگر آپ کا باہر کا ٹمپریچر 63 ڈگری تک ہو جاتا ہے تو پراپر اپنی یہ کولنگ وغیرہ کو برقرار رکھے گا اور امپیئرز پراپر اپنے ڈاؤن کرے گا. دوستو, یہ مکمل 3 DC انورٹر ہے کینوڈ کا, کیونکہ ایک اے سی کے اندر مین 3 موٹرز دی گئی ہوتی ہیں, ایک آؤٹ ڈور کمپریسر کی موٹر ہوتی ہے, ایک مین انڈور کی موٹر ہوتی ہے, اور ایک آؤٹ ڈور کے فین کی ہوتی ہے. مکمل 3 DC انورٹر کے اندر دیا گیا ہے آپ کو. یہ مکمل گولڈ فن کنڈنسر کے اندر دیا گیا ہے, ابھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ اگر آپ اس کا فلیپ اوپن کریں تو یہ مکمل دوستو یہ گولڈ فن کنڈنسر اور پیور کاپر کے اندر دیا گیا ہے. اس کے جو کنیکٹنگ پائپس وغیرہ ہیں وہ بھی مکمل کاپر کے اندر دیے گئے ہیں, اور اندر جتنے بھی پائپس وغیرہ ہیں سارے کے سارے کاپر کے اندر دیے گئے ہیں. دوستو, اگر ایک آپ نے روم ایسٹیمیٹڈ فار ایگزامپل لگا لیتے ہیں, اگر آپ کے روم کا سائز ہے 12x15 ہے یا موسٹلی 14x15 یا 16, اس سائزز کے جیسے روم ہوتے ہیں, تو اگر آپ دن وغیرہ میں سے یوز کرتے ہیں یا اوور آل اگر آپ 18 سے 20 گھنٹے کا راؤنڈ باؤٹ یوز کرتے ہیں اور جسٹ اگر آپ سنگل میٹر پہ اس کو لگا کے ٹیسٹ کرتے ہیں تو اس کا جو میکسیمم جو کرنٹ ہے نا وہ ایسٹیمیٹڈ راؤنڈ باؤٹ کو ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ 4045 کے راؤنڈ باؤٹ آتا ہے. یہ بگ انڈور کے ساتھ دیا گیا ہے, اس کی تھرو لانگ ایئر تھرو کے اندر ہے, کافی زیادہ تھرو ہے اس کی, اور یہ جمبو آؤٹ ڈور کے اندر ہے, کیونکہ جتنا بڑا آپ کا آؤٹ ڈور ہوگا اتنا بڑا اس کا کنڈنسر ہوگا, اتنی جلدی وہ اپنی ہیٹ کو لاس کرے گا, اتنی جلدی کمرے میں کولنگ ہوگی اور جلدی ایمپیئرز ڈاؤن کرے گا. تو یہ ان کا ہائی اینڈ ماڈل ہونے کی وجہ سے اس میں آپ کو وائی فائی کی سہولت ملتی ہے, آپ اسے وائی فائی سے کنٹرول کر سکتے ہیں, اسے آن آف وغیرہ کر سکتے ہیں اور چیک کر سکتے ہیں کیا اس کی ایوریج وغیرہ ہے ایمپیئرز کے حساب سے. یہ 200R410 گیس کے اندر آتا ہے. دوستو, یہ 0 سے سٹارٹ ہوتا ہے اور اپنے پیک امپیئر میں رہتا ہے 8.5-9 امپیئرز کے راؤنڈ باؤٹ یہ جاتا ہے, اور کولنگ پوری کرنے کے بعد سب سے جلدی امپیئر ڈاؤن کرنے والا کینوڈ کا یہ واحد ماڈل ہے. اس کی جو دوستو ریٹیل پرائز ہے وہ 1,17,000 روپے ہے, لیکن یہ ہے کہ آپ کو لوکل مارکیٹ سے یہ کوئی 1,10,000 کے راؤنڈ باؤٹ ایزیلی اویلیبل ہو جاتا ہے. دوستو, یہ کینوڈ والے اس کو 7-star اسی کنسیڈر کرتے ہیں کیونکہ یہ ان کا ایک ہائی اینڈ ماڈل ہے, اور یہ بگ انڈور کے ساتھ آتا ہے, بگ آؤٹ ڈور کے ساتھ آتا ہے. جتنا بڑا اس کا آؤٹ ڈور ہے اتنا ان میں سے کسی بھی میرے خیال اور ماڈلس کا اتنا بڑا آؤٹ ڈور نہیں آتا, نہ ہی اتنا کوئی انڈور آتا ہے بڑا. کافی ایک اچھی چیز دی گئی ہے دوستو اسے, انہوں نے کولنگ کے حوالے سے, امپیئرز ڈاؤن کرنے کے حوالے سے, یہ اس کا کافی اچھا رزلٹ ہے ابھی تک کا. تو دوستو, یہ اس کا تھا اوور ویو. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا, اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ آنے والی ہر ایک نئی ویڈیو سے باخبر رہیں. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.